یہ ملت جعفریہ کے لیے اور ہم اہل لکھنؤ کے لیے ادب کا ایسا مینارہ گر گیا ہے مولانا مرزا محمد اشفاق صاحب کی صورت میں کہ یہ خلا کو پورا ہونا ناممکن ہے۔ ہر حوالے سے اگر دیکھیے تو انسانی ہمدردی اور لوگوں کے دکھ سکھ میں شریک ہونے اور اخلاقی قدروں کو نبھانے والا لکھنؤ کی وزاداری اور پرانے قدیم جو اخلاقیات تھے اس کو نبھانے والا اب نہیں رہا۔ مولانا خطیب اکبر مولانا اطہر صاحب کے انتقال کے بعد سے ان کے بچوں کے اوپر ایک سرپرست کی حیثیت سے اور ایک باپ کی طرح سے جو سایہ تھا وہ اٹھ گیا۔ مولانا یاسوب عباس صاحب، مولانا اعجاز صاحب، فیروز صاحب، طیب صاحب، ان کے لیے جو یہ صدمہ ہے وہ ناقابل برداشت ہوگا۔ بہرحال ابھی 28 تاریخ کو مسلم پرسنل لا کے پی کانفرنس شیعہ پرسنل لا کا جو ادھیویشن یعنی کانفرنس ہونے والی تھی اس کو بھی پریسائڈ کرنے کے لیے آپ ہی کا نام تھا، لیکن ہائے افسوس کہ ہم لوگوں کی بدنصیبی کہ آج وہ اس دنیا سے سفر آخرت اختیار کر گئے۔ بہرحال پوری ملت اداس ہے، فضائیں رو رہی ہیں، ہر طرف ایک اداسی چھائی ہوئی ہے۔ اللہ مرحوم کو غریق رحمت کرے۔